नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम। ये 54 नंबर सबक का जो तीसरा हिस्सा था, इससे पहली वीडियो गुजरी है, उसी के बारे में आज इजरा होगा। मज़ीद उनकी मिसालें और उसकी तारीफ़ को एडजस्ट करना होगा। तो इज्तिमाई साकिनैन यानी दो साकिन का आ जाना, दो साकिन का होना, अला हद ही ज़ाहिर है। जो अला हद ही का कायदा है इज्तिमाई साकिनैन का, वो एक कलमा में होता है, और वो कलमा होता है जो अपनी हद में बरकरार रहता है और इसमें कोई तगय्युर व तबद्दुल नहीं होता। इसका इजरा यानी पहली बात है अला हद ही इज्तिमाई साकिनैन की तारीफ। एक ही कलमा में पहला साकिन मद्दा हो और दूसरे का सुकून असली हो या आर्जी हो। ये जो तारीफ है ये इज्तिमाई साकिनैन अला हद ही की है। यानी पहले जो मैंने बात बताई है वो इज्तिमाई साकिनैन की है कि यानी दो साकिन का इकट्ठा होना, वो इज्तिमाई साकिनैन है। अला हद ही जो होता है वो एक कलमा में होता है, और उसकी शर्त यह है कि जब एक कलमा में होगा तो उसका पहला साकिन मद्दा होगा और दूसरे का सुकून असली हो या आर्जी हो। अब मैं इसकी पहले भी मिसालें दे चुका हूँ, लेकिन इजरा का मकसद ये होता है कि उस चीज़ की मज़ीद वजाहत हो जाए। मिसाल के तौर पर यहाँ लिखा है पहला साकिन मद्दा हो और दूसरे का सुकून असली हो। मिसाल है, यहाँ पर ये चीज़ आ जाती है, ये हर्फ है हरूफ मुक़त्तआत में से जो सूरत के शुरू में लिखे होते हैं, नून। अब जब इसको लिखा जाए तो वो इस तरह लिखा जाता है, नून। अब देखिए ये कलमा एक है। अब कलमा एक है मगर इसका पहला साकिन क्या है? मद्दा है, और दूसरे का सुकून यानी नून के ऊपर जो जज़म है, ये इसका सुकून यानी यहाँ पे जो आप ठहरे हो, वक़्फ़ किया है, इस वजह से नून पर सुकून असली है। इसके मुकाबले में जब आप यअलमून करते हो, ये भी कलमा है, कलमा एक है, यअलमून। ये वक़्फ़ में असल में यह है यअलमून ना। जब आप वक़्फ़ करते हैं तो वक़्फ़ की वजह से कहते हो यअलमून। तो नून पर भी सुकून है, नून पर वक़्फ़ की वजह से सुकून किया, और यअलमून पर भी नून पर आपने सुकून किया, मगर इस नून पर सुकून असली है और इस नून पर सुकून आर्जी है। यहाँ इसलिए कहा गया कि पहला साकिन मद्दा हो और दूसरे का सुकून असली हो, यानी ये या आर्जी हो ये। अब ये चीज़ वक़्फ़ की सूरत में है, यअलमून जो सुकून आर्जी है। अब कहीं भी वक़्फ़ करते हैं, आमिनून, यअलमून, अर्रहमान, इसी तरह यौमिद्दीन, नस्तईन। कहीं भी आप वक़्फ़ करते हैं तो कलमा एक है, पहला साकिन मद्दा है, और मद्दा कितने होते हैं? 3, यानी अलिफ, वाव, या। अब मिसाल के तौर पर ये लफ्ज़ आता है मताब, मताबा है या बे है, जो भी है यहाँ पर। तो जब अब आप देखिए मताब, या इसी तरह दूसरा लफ्ज़ है मआब, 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 यहाँ पर मआबा है या बे है। तो अब यहाँ पर पहला साकिन मद्दा है, खड़ी ज़बर में अलिफ मद्दा है। इसी तरह आप करते हैं अनहारो, अनहारो, यहाँ पर तुम वक़्फ़ करते हो तो अनहारो में पहला साकिन मद्दा है, रा पर सुकून आर्जी है। मतलब है सुकून असली और आर्जी का समझना। इसी तरह आप पढ़ते हैं नस्तईन, नस्तईन, यहाँ पर। अब यहाँ पर देखिए, इधर वाव मद्दा है, यहाँ अलिफ मद्दा है इन दोनों में, और इधर या मद्दा है। तो 3 हुरूफ़ मद्दा होते हैं।
تو تینوں قسم کی مثالیں میں نے آپ کو دے دی ہیں۔ یہاں تو لکھا ہوا ہے نا کہ پہلا ساکن مدہ ہو اور دوسرے کا سکون اصلی ہو یا عارضی ہو۔ یہاں پر یہ جتنی بھی باتیں ہیں ان کا آخر سکون عارضی ہے، ان سب کا سکون عارضی ہے، پہلا ساکن مدہ ہے، تو اس وجہ سے یہ اجتماع ساکنین اعلیٰ حدی ہی ہوا۔ مگر اس کے مقابلے میں لفظ آتا ہے والصیف والفجر، یہاں والفجری ہے، تو اسی طرح اور بھی کوئی اس طرح قریش یہاں پر آتا ہے قریشن، تو اب دیکھیے یہاں پر بھی کلمہ ایک ہے، یہاں پر بھی کلمہ ایک ہے، مگر ان کا پہلا ساکن مدہ نہیں ہے۔ اب فا پر وقف کریں تو اس کا پہلا ساکن جو ہے وہ یائلین ہے، والفجر پر وقف کریں تو اس کا پہلا ساکن جیم ہے، قریش کی شین پر وقف کریں تو پہلا ساکن یائلین ہے۔ تو یہاں قانون کیا ہے کہ پہلا ساکن مدہ ہو تو تب وہ اجتماع ساکنین اعلیٰ حد ہی بنتا ہے، ورنہ یہ جو اب آگئے نا یہ جو تین مثالیں یہاں یہ اعلیٰ غیر خدی ہی میں چلی جائیں گی، کیونکہ اجتماع ساکنین کی دو قسمیں اعلیٰ حدی ہی اعلیٰ غیر خدی، اعلیٰ خدی ہی ان صورتوں میں بنتا ہے یہ، اور یہ سب یہ وقف کی وجہ سے بنیں گے، اور یہاں اگر وصل کریں گے تو یہ اعلیٰ اجتماع ساکنین کا اطلاق ختم ہو جائے گا، کیونکہ پھر تو یعلمون آپ کہیں گے نا تو آگے چلیں گے وصل کریں گے تو پھر نون پر حرکت پڑیں گے، پھر ایک ساکن رہ جائے گا، وقف کی وجہ سے یعلمون واو اور نون دو ساکن ہو گئے، مآب الف مدہ اور با ساکن ہو گئے، انہار کھڑی زبر میں الف مدہ ہے را ساکن ہو گئے، نستعین میں یا مدہ اور نون ساکن ہو گئے، یہ وقف کی وجہ سے۔ لیکن حروف مقطعات جتنی بھی آ رہے ہیں پہلے بھی میں نے مثالیں آپ کو دی ہیں، یہاں پر دیکھیے قوف، اب اس کو لکھو تو یہ اس طرح لکھا جاتا ہے، یہاں پر پہلا ساکن مدہ ہے دوسرے کا سکون اصلی ہے، یہ اس کے بارے میں آتا ہے ساکن و حالین، یعنی ایسا ساکن جو دونوں صورتوں میں ساکن رہے، دونوں صورتوں سے کیا مراد ہے، وقف کی وجہ سے بھی اور آگے وصل کریں پھر بھی، مثال ایک آدمی یہ پڑھتا ہے صاد، یہاں پر ہے صاد، یہ وقف کی وجہ سے دال پر سکون اصلی ہے، اب آپ کہیں صاد والقرآن ذی الذکر، اب جب صاد کو آگے وصل کریں گے تو اس کی دال پر سکون اصلی ہی رہے گا، یہاں تو ہے نا کہ وقف کریں گے تو ساکن ہو جائے گا عارضی، مگر آگے چلیں گے تو اس کی حرکت پڑنی پڑے گی، تو یہ اجتماع ساکنین نہیں رہتا، اور یہ جو حروف مقطعات ہیں، اور اسی طرح ایک اور مثال دی تھی ہم نے آل آنا، اب آل آنا میں یہ جو آل ہے یہ مثال ایسے لکھ لیں وضاحت ہو جائے گی، آل آنا، اب اس کی آل کی لام پر تعلیم کے طور پر وقف کریں تو لام جو ہے یہ ساکن ہی رہتی ہے، اس پر کوئی حرکت نہیں آتی، تو لہذا یہ اور یہ والے یہ اعلیٰ حدی ہی نہیں رہتے، اعلیٰ غیر خدی ہو جاتے ہیں، کیونکہ ان کا پہلا ساکن مدہ نہیں ہے، اور یہاں پر پہلا ساکن مدہ ہے، اس قانون کے مطابق آتا ہے، تو لہذا پہلا ساکن مدہ ہو اور دوسرے کا سکون اصلی ہو یا عارضی ہو، تو اس صورت میں یہ آتے ہیں، اور ایک دوسرا ہے مثال ولا جان یا دابتن، یہاں دیکھیے دابتن، تو آپ نے صرف میں تشدید کی تعریف پڑھی ہے کہ پہلا ساکن دوسرا متحرک، پہلا ساکن دوسرا متحرک، مثالیں آپ اس کا جوڑ نکالتے ہیں تو دال زبر الف مد با، داب، اب با پہلی دفعہ ساکن ہو گئی، اب وہ ساکن ہو گئی تو اجتماع ساکنین ہو گیا، ایک کلمہ میں دو ساکن اکٹھے ہو گئے، تو با زبر با دوبارہ پڑھیں گے تو وہ حرکت کے ساتھ پڑھی جائے گی، تو اس کا اطلاق بھی اجتماع ساکنین اعلیٰ خدی ہی میں آتا ہے، تو یہاں پر اس کی اعلیٰ خدی ہی کی تشریح میں نے اس لیے پڑھائی ہے کہ اعلیٰ خدی ہی سمجھیں گے تو اعلیٰ غیر خدی ہی کی سمجھ میں آ جائے گی، کیونکہ وہاں پر ہم نے پہلے ساکن کو کوئی نہ کوئی حرکت دینی ہوگی، تو اس صورت میں اعلیٰ خدی ہی کو صحیح طور پر سمجھنا ہے، پہلے تو جو نصاب کی بات تھی میں نے وہ آپ کو اس سے پہلے والی ویڈیو میں پڑھا دی، لیکن اب جو آج کا سبق ہے
یہ بھی نصاب ہی کا ہے، لیکن یہ ایک سمجھانے کے لیے یہ بات مزید تشریح کی ہے تاکہ آپ حضرات کو پہلے سبق کی، اس سے پہلے والی ویڈیو کی اچھی طرح سمجھ آ جائے۔ وما علینا الا البلاغ۔